امام بیقی نے اس روایت کے شعب الایمان میں اور امام احمد بن حنبر نے اس نے فضاج صحابہ کے اندر نکل فرمائے حضرت عمر فرماتے ہیں کہ لو وزین ایمان ابی بکر بی ایمان العالمین حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو جو ایمان اعلیٰ درجہ کا ایمان تھا حضرت ابو عمر فرماتے ہیں اگر حضرت ابو بکر صدیق کے ایمان کو تمام عالمین کے ایمان کے ساتھ تولا جائے یعنی ایک پردے میں تمام عالمین کے ایمان کو رکھا جائے اور ایک پردے میں فقط سیدنا ابو بکر صدیق کے ایمان کو رکھا جائے ابو بکر کے ایمان اتنا اعلی اور وزنی ایمان ہے کہ تمام عالمین کے ایمان سے ابو بکر کے ایمان وزنی ہوگا سوچنے کی بات یہ ہے کیا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ انہوں کو یہ جو ایمان ملا تھا اعلیٰ درجے کا سبب کیا تھا کیا نمازوں کی وجہ سے کیا روزوں کی وجہ سے کیا عبادات کی وجہ سے ریاستیں کی ہیں مجاہدی کی ہیں جس کو کی ایمان سب سے وزنی ہے یہ وہ فرق آج اگر ہماری قوم یہ چیز سمجھ جائے کہ جس کے لیے نا ہم اکثر کوئی بات آتی ہے حضور کی عزت کی ناموس کی حضور کی ختم نبوت کی بات آتی ہے آج یہ قوم ہماری قومسنتی ہے کیا بات ہے لیکن یہ بات جب میں نے اس تابعی کا یہ قول پڑھا تو مجھے فوراً ایک بات سمجھ آئی کہ ایمان کا معیار عبادات نمازو روزوں پر نہیں ہے ایمان کا معیار محبت رسول کی بنیاد پر ہے ہوگی جس شخص کی علیہ السلام کی ذات کے ساتھ عقیدت احترام کا رشتہ جتنا آزا کو جو شخص اپنے دل دماغ اور اپنی نگاہ سے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی ذات کو جتنا محبوب رکھتا ہوگا اتنا اللہ رب العزت اس کے ایمان کو بھی وزنی اور آلہ بناتا جائے گا امام احمد بن حنبل نے فضائل صحابہ میں اس بات کو نکل فرمائے اور آپ نے نکل فرمائے اسناد ہو صحیح ہوں وہ فرماتے ہیں بکر بن عبداللہ تابی ہیں وہ فرماتے ہیں انہ ابا بکر لم یفدو لناس آج خطبوں پر بھی کہتے ہیں علماء شیوف مفتیان سارے کہتے ہیں البشر عباد الانبیاء بی تحقیق، کہ کیوں نعرے لگتے ہیں وہ اس راز سے پردہ اٹھا کر کہتے ہیں کہ اب بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو ایمان میں فضیلت کے ہر معاملے میں جو فضیلت حاصل ہے کانا اکثر صلاتا و سومن یہ وجہ نہیں ہے کہ آپ کے نماز روزے آ تھے بلکہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کو جو تمام انبیاء کے بعد لوگوں پر جو فضیلت جس وجہ سے حاصل ہے وہ راز یہ ہے کہ وہ جو حضرت بکر صدیق کے دل میں مصطفیٰ کریم علیہ السلام کو محبت اور عشق تھا اس محبت کی وجہ سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کو انبیاء کے بعد سب سے زیادہ فضیلت اور شان اللہ نے عطا فرمائی ہے <سؤال> یہ وہ راز ہے تو بعض اہل علم نے اور بعض محدثین نے نقل فرمایا کہ حضرت بکر صدیق کو مصطفیٰ کریم السلط سے اس قدر محبت تھی کہ حضرت و بکر صدیق کے وصال کا سبب بھی یہی بنا تھا کہ بکر صدیق رضی اللہ تعالی مصطفیٰ کریم علیہ السلات السلام کی جدائی میں آپس کے در تنہائی میں اکثر ہویا کرتے تھے اور یہی غم یہی دکھ یہی تکلیف حضرت <سؤال> سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے وصال کا سبب بنی تھی تو جو اللہ رب عزت نے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کو فرمایا صدیق اور مصطفیٰ کریم نے بھی کیا فرمایا امام تبرانی نے موجم میں امام حیثمی نے امام احمد بن حنبائی میں فضائج صحابہ میں اس کو نقل فرمایا حضرت جابر اس روایت کے راوی ہیں وہ فرماتے ہیں کہ حضور نے حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی ہیں یہ بھی یہ حضرت بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آگے چل رہے تھے آقا کریم علیہ السلام نے جب یہ دیکھا تو میرے آقا نے فرمایا یا عبد دردہ تمشی قدام رجل لم تطلع الشمس بعد النبیین اے ابو دردہ تو اس شخص سے آگے چلتا ہے علا رجل افضل منہو کہ جس انبیاء کے بعد سب سے فضیلت والا اور سب سے شان رتبے والا شخص ابو بکر کے علاوہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ جس پر سورج ہوا ہو یعنی میرے آقا نے فرمایا ابو دردہ یہ وہ ذات ہے کہ اس کو اپنے پیٹھ کے پیچھے رکھ کر نہ چلو یہ میرے بعد مقام پر فائز ہونا ہے یہ میرے ممبر کا بھی وارث ہوگا یہ میرے مسلح کا بھی وارث ہوگا یہ اس قدر اندر آلہ درجہ کا مومن ہے اس کے احترام اور اس کے رتب و شان کا تقاضی یہ ہے کہ اس کو آگے رکھا جائے خود اس کی اقتداء کی جائے تو سیدنا بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نو کہ اس احترام کو دیکھئے حضور علیہ السلام یہ نہیں پسند فرماتے کہ میرے ابو بکر سے کوئی آگے چل رہا ہو اور چلنے والے بھی صحابی ہیں میرے آقا نہیں پسند کرتے میرے ابو بکر سے کوئی آگے چل آج اس پروتن دور کے اندر ہر بندہ اپنے گھر میں بیٹھے یا ایسی جگہ کہ بیرون ملک میں بیٹھ جائے یہ کہنا بڑا آسان ہے کہ فلان کا ایمان ایسا ہے فلان کا ایمان ایسا ہے فلان کا ایمان مچوں گا آج کل ایک کمرے میں بیٹھ کر پوری دنیا میں فتنہ پھیلایا جا سکتا ہے آج اس دور کے اندر صرف خاص مقاصد کے لیے یہ دعویٰ تو بڑا آسان ہے لیکن حضور علیہ الصلات والسلام کی جب عزت اور حرمت کی بات آئے تو حضرت کبھی باپ جب ابو بکر صدیق کے والد حضور کے بارے میں آپ زیبا بات کہتے بکر بکر صدیق صدیق مار دیتا بکر صدیق رضی اللہ بری حلیم بیٹے نے ایک دن عرض کی ابا جان آپ میری تلوار کی زد میں آئے تھے میں نے آپ کو چھوڑ دیا آپ نے فرمایا اگر بیٹا اللہ کی قسم تو میری تلوار کی زد میں آتا تیرا میں گردن تن سے جدا کر دیتا تو میرے نبی کے مقابلے میں آیا تھا وہ جب اروہ بن مسعود حدیبیہ کے موقع پر یہ اس نے حضور علیہ السلام کو یہ کہا ہے کہ یہ جو آپ کے غلام ہی ہیں چھوڑ کے چلے جائیں گے اس وقت سیدن عبقر صدیق رضی اللہ تعالی انہوں نے جو جملہ اس وقت وہاں پر بولا تھا وہ بھی آپ کی محبت اور عشق اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اعلیٰ درجہ کی محبت کا مو بولتا ثبوت ہے